مجھ سے ماجرا سن لو دکھتی آنکھوں کے تازے آنے ہیں اور غم جانان کے زمانے ہیں اے کپو اے ہے مرغ سج پانی یاد آتی ہے آتی مجھ کو فرحانی ارے تم سے کہا بھی تھا پانی کا مشکیزہ اٹھانا نہیں بھولنا سردار واقعی مجھ سے کوتاہی ہوئی ہے اور اس کوتاہی کی سزا بھی تم خود تجویز کرو سزا اور جزا تو حکمرانوں کی عطا ہے شاعری مت کرو مجھے پیاس لگی ہے پیاس سے تو میرا بھی برا حال ہے آپ پریشان نہ ہو کیا مطلب مطلب یہ کہ یہاں سے چند سو گز فاصلے پر میر مندوس کا حلق ہے وہاں چل کر سیراب ہوتے ہیں بہت دور تو نہیں ہے دل سے دور نہ ہو پھر سے شاعری چھکلے دھڑکن کے گما پارا کیا کرا ہانی ہانی پھر تھا آسانی تنگورانی چھوئے گا میری تیل کر پاسا شادیا برخلا ماپو دریانیا پیتلو مورت مورت تھر شمانیا اچھائیں بیلی استی استی نے درانیا آن جاتی بے گنجے زہی میری منا دیوان دیوانا امیریا یہ تمہاری منگی کرے جی سردار آپ تو جانتے ہیں کہ مرد اگر گھروں میں نہ ہو تو بلوچ خواتین ہی بہرحال مہمان نوازی کرتی ہیں یہ آلی ہی ہے میر مندوس کی بیٹی مجبوراً مہمانوں کے سامنے آئی ہے مگر ایک بات میری سمجھ میں نہیں آئی کون سی بات سردار وہ یہ کہ میر مندوس بلوچوں کے عمرانے سے ہیں یہ شیخیریوں سے رشتہ سردار اصل واقع کچھ اور ہے فرمائیے نیر کیا خدمت کروں شیخ آپ کی یہ کنیز مرادوں کے بعد پیدا ہوئی مگر اسے صحت کا ایک دن بھی نصیب نہیں ہوا دعا بندی کی توفیق شفا اللہ کے ہاتھ میں ہے مجھے یقین ہے کہ آپ کی دعا سے اس بچی کو صحت کاملہ حاصل ہوگی یار
انشاءاللہ اللہ صحت دے گا. بسم اللہ. والد صاحب کی دعا سے خدا تعالیٰ نے اسے صحت عطا کی اور میر مدوس نے بیٹی کی اختیار والد صاحب کو دیا. اس طرح تمہیں ایک باوقار رشتہ ملا. صدا رشتے تو آسمانوں میں طے ہوتے ہیں اور آسمانوں کے فیصلے کا حال کوئی کیا جانتا ہے. یہاں پینے کو صاف پانی بھی نہیں ملتا. ویسے دیکھنے میں آنی اتنی بے سلیقہ نہیں دکھتی. کیا ہوا شیخ؟ پانی جلدی پیا شاید اسی وجہ سے. اتنی جلدی بھی کیا کوئی جنگ تو نہیں ہو رہی؟ تم رک رک کر پیتے پانی میری طرح. جس بات کو میں ناگوار سمجھ رہا تھا اس میں کتنی حکمت اور ذہانت ہے. اس دوشیزہ کو تو محلات اور حرم کی زینت ہونا چاہیے. آسمانوں کے فیصلے کون جانتا ہے؟ آسمانوں میں کیا فیصلہ ہو چکا ہے؟ شیخ مولوی گانے والے ہیں. السلام علیکم حضور. وعلیکم السلام. شیخ مرید خوش رہیں. آپ جیسے فن کے قدردانوں کی خدمت میں کچھ پیش کرنے کی اجازت ہے؟ گائیے ضرور گائیے مگر کوئی ایسا گیت گائیے جس سے دل کے تار جھنجھنا اٹھے. حضور ہم تو جدید پشتی گانے والے ہیں. دربار تک ہماری رسائی ہے. بے شک ایسا ہی ہوگا مگر یہ ناشناساؤں کی نہیں شناساؤں کی محفل ہے. بسم اللہ کریں.
جس خوبصورتی سے ہمارا کلام پیش کیا، انعام میں کیا پیش کروں؟ حضور، آپ کی خوشنودی ہی ہمارا انعام ہے. نہیں نہیں، ایسا کیوں کہتے ہو؟ مانگ کر دیکھ لو، داد و دہیش میں ہم کسی سے پیچھے نہیں رہیں گے. سوچ لیجئے حضور. بخشش میں تذبذب میری عادت نہیں. مانگو میری شیرازی شمشیر، میری سبک رفتار مرکب، میری کمان ترکش، میری ڈھال. بلا شبہ قیمتی چیزیں، مگر ہاں، مانگو بابا. ہمیں تو انعام میں مشبو ہانی چاہیے. قول کی پاسداری بات پر مر مٹنا. مثلا یہ کہ موت ہمیں خوف زدہ نہیں کر سکتی. سردار مقولے دے ہمارا جست ہے. اجازت ہے. میں میر حیبتان یہ قول دیتا ہوں کہ جس کا اونٹ بھی میرے گلے میں شامل ہوگا، میں وہ اونٹ واپس نہیں کروں گا، چاہے وہ اونٹ سردار چاکر کا کیوں نہ ہو. سردار صاحب جلدی میں کولے ہو گوش جاڑو. میں میر جاڑو خان یہ کال دیتا ہوں کہ جس نے میرے داڑھی پہ ہاتھ لگایا، میں اس کا سر قلم کر دوں گا، چاہے وہ میرا بیٹا ہی کیوں نہ ہو. شیخ مرید، تم نے کچھ نہیں کہا؟ صدر اجازت ہے. اجازت ہے. بسم اللہ. میں شیخ مرید یہ قول دیتا ہوں کہ جمعرات کے روز جو کوئی بھی مجھ سے جو کچھ طلب کرے گا، مجھ سے پائے گا، چاہے وہ میری کتنی قیمتی شے کیوں نہ ہو. جاؤ، میں نے تمہیں ہانی بخش دی.
جب تم جانتے تھے یہ سب دھوکا ہے تو تم نے ایسا کیوں کیا؟ دیکھو ہانی، سوال مت کرو. کیسے سوال نہ کروں؟ ایک گویے کے سوال پہ جب تم مجھے سونپ سکتے ہو تو میرا حق نہیں بنتا کہ میں تم سے ایک سوال کروں. پوچھو پوچھو، کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ کیا میں وہ والی ہانی نہیں ہوں جسے تم پیار کرتے تھے؟ تم اب بھی وہی ہانی ہو، وہی معصوم سی ہانی. تو پھر حوصلہ کرو ہانی، شاید وصال ہماری قسمت میں نہیں. تم اپنا کال واپس لے. یہ ناممکن ہے ہانی، ناممکن. ہو سکے تو مجھے معاف کرنا. رک جاؤ، مجھے بھول جاؤ ہانی، بھول جاؤ.